اللہ الرحمن الرحیم جو تصویر آپ نے ملاحظہ فرمائی یہ مسجد سقیہ کی تصویر ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مکہ مکرمہ کے لیے دعا فرمائی، اے اللہ اس شہر کو پر امن بنا دیجئے اور اس میں برکات کا نزول فرمائیے۔ اللہ کے رسول جو کہ ابراہیم علیہ السلام کے پوتے ہیں انہوں نے مدینہ منورہ کے لیے دعا فرمائی، یا اللہ آپ اس سے مکہ سے اس مدینہ شہر میں مکہ سے بھی زیادہ برکت فرما دیجیے۔ تو یہ مسجد سقیہ وہ مقام ہے جہاں بدر کے موقع پر اللہ کے رسول نے بدر جاتے وقت یہاں رک کر مدینہ کی برکت کے لیے دعا فرمائی، جب مسجد سقیہ کا یہ وہ مقام ہے۔ شکریہ۔